अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस क्लास में हम पारा 9 के चौथे रुकू की मश्क करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल मलअु मिन क़ौमि फ़िरऔन इन्न हाज़ा लसाहिरुन अलीम। लसाहिरुन अलीम। सीन, स्वाद और सा, ये तीन ऐसी चीज़ें हैं जिनको पढ़ने में अक्सर कन्फ्यूज़न होता है। सीन को जब हम पढ़ेंगे, यहाँ पर क्योंकि सीन है तो हम सीन की बात करेंगे। सीन को जब हम पढ़ते हैं तो सीन के पढ़ने में सीटी होती है, इसीलिए मैंने इसको पढ़ा है लसाहिरुन अलीम। आइन की अदायगी पर हमें ख़ास ध्यान देना है कि आइन की अदायगी हमेशा हलक़ से होती है, अलीम। वहीं अपने क़ायदों के मुताबिक तशदीद के क़ायदों में हम पढ़ चुके कि नून या मीम पर तशदीद हो तो गुन्ना होगा। इसीलिए गुन्ना क्या होता है, नाक में थोड़ी देर आवाज़ को छिपाना हमारा गुन्ना करना कहलाता है। इसीलिए हमने इस इन्ना को पढ़ा है इन्ना। इन्ना ये ठहराव, नाक में थोड़ी देर आवाज़ को छिपाना हमारा गुन्ना करना कहलाता है। युरीदु अन युखरिजकुम मिन अर्दिकुम फमाज़ा तअमुरून। यहाँ देखिए आई, हमने इस आई पर एक ठहराव किया। क्यों? क्योंकि नून साकिन या तनवीन के बाद या वाव मीम नून जिनका मजमुआ, या वाव यौ मीम नून मन जिनका मजमुआ यौमन कहलाता है, जब तनवीन या नून साकिन के बाद ये हुरूफ आते हैं तो इनको पढ़ने में इस जॉइंट पर हमज़ा या ज़बर आई, इस जॉइंट पर हम इख्फ़ा भी करते हैं और गुन्ना भी करते हैं। इसको कहते हैं इदगाम नाक़िस का क़ायदा। पढ़ने का तरीक़ा इसको क्या है कि आई इस जॉइंट पर हम इख्फ़ा भी करेंगे और गुन्ना भी करेंगे। मैंने इस तामुरून को पढ़ा है तामुरून, तामुरून। क्यों? क्योंकि हमज़ा साकिना को पढ़ने में झटका होता है। ये हमज़ा है, क्यों? क्योंकि अलिफ हमेशा काली होता है और जो अलिफ काली ना हो वो हमज़ा है। ये काली नहीं है, इस पर जज़म सकून। और हमज़ा साकिन, जिस हुरूफ पर जज़म सकून होता है वो साकिन कहलाता है। हमज़ा पर जज़म सकून है तो वो हमज़ा साकिना कहलाती है। इसीलिए हमने हमज़ा साकिना को पढ़ने में झटका किया, तामुरून करके इसको पढ़ा। क़ालू अर्जिह व अख़ाहु व अरसिल फ़िल मदाइनि हाशिरीन। यहाँ देखिए इस हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा यानी अलिफ पर ज़बर है तो ये हमज़ा कहलाएगी। इस हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे यानी दूसरे अल्फाज में है। क़ालू हमारा एक अल्फाज है जबकि अर्जी हमारा एक अल्फाज है, जबकि इस हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे यानी इसी अल्फाज में है। तो अगर दूसरे अल्फाज में है तो 2.5 अलिफ के मक़दार के बराबर हम इसको खींच कर पढ़ेंगे, और अगर हुरूफ़ मद्दा और हमज़ा दोनों सेम कलमे में है तो 4 अलिफ के मक़दार के बराबर हम इसको खींच कर पढ़ेंगे। इसका नाम क्या है? मद मुनफसिल, और इसका क्या है? मद मुतस्सिल। मद वाजिब, बामानी, अहम। यहाँ लाम वाव पेश लू 2.5 अलिफ के मक़दार के बराबर खींचेगा तो यहाँ दाल अलिफ ज़बर दा, ये हमारा 4 अलिफ के मक़दार के बराबर हम इसको खींच कर पढ़ेंगे। यअतूका बिकुल्लि साहिरिन अलीम वजाअ अस्सहरा। क्योंकि वहाँ पर हमारा पेज पूरा हो रहा था, गोलता पर हमें वक़्फ़ करना पड़ा। गोलता पर जब हम वक़्फ़ करते हैं तो गोलता हाय साकिना हा बन जाती है, और जब बिना वक़्फ़ की अलामत के वक़्फ़ करते हैं तो होता यह है कि वहाँ पर हमें जज़म देकर सांस तोड़ना होता है और फिर उस अल्फाज को दोबारा से मिलाकर पढ़ना होता है। तो हम पढ़ेंगे वजा सहरतु फ़िरऔन क़ालू इन्ना लना लअज्रन इन कुन्ना नहनुल गालिबीन। क़ाल नअम व इन्नकुम लमिनल मुक़र्रबीन। यहाँ हमने बायाज़िर बी को 1 अलिफ के मक़दार के बराबर खींचा और यहाँ पे भी बायाज़िर बी को 1 अलिफ के मक़दार के बराबर खींचा। क्यों?
کیونکہ یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا حروف مدہ کہلاتی ہے. مقربین غالبین، اس لیے ہم نے اس کو ایک ایک الف کے مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھا ہے. قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے. تینوں میں ایک ہی طرح کا مد ہمارا پایا جا رہا ہے، تو اسے ہم مد منفصل کہیں گے. اور پڑھنے کا طریقہ اس کو یہ کہ اس سا کو، اس ما کو اور اس ما کو 2.5 الف کے مقدار کے برابر ہمیں کھینچ کر پڑھنا ہے. قال القوا فلما القوا سحروا وعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. یہاں الف سے پہلے زبر ہے تو الف حروف مدہ. میم الف زبر ما کو ایک الف کے مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یہاں کاف واو پیش کو، واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو حروف مدہ. کو ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. جبکہ یا ساکن سے پہلے اگر زبر ہو تو وہ ہماری حرف لین کہلاتی ہے. ہا یا زبر حی. حرف لین کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کرتے ہیں. جہاں حروف مدہ کو ایک الف کے مقدار کے برابر ہم کھینچ کر پڑھتے ہیں، وہیں حرف لین کو نرم آواز کے ساتھ ہمیں جلدی ادا کرنا ہوتا ہے. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کیونکہ قاف آ رہا ہے، اسی لیے ہم نے اس نون پر کیا کیا ہے، اخفا. یہ جو ہمارا ٹھہراؤ ہے ون، اس کو ہم اخفا کرنا کہتے ہیں. تنوین یا نون ساکن کے بعد جب حروف اخفائیں جو کہ ہمارے 15 ہیں، ان حروفوں میں سے کوئی بھی ایک حروف آ جائے 15 میں سے، تو ہم اس نون ساکن یا تنوین پر اخفا کا قاعدہ اپنا جاری کرتے ہیں. وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. یہاں نون ساکن پر ٹھہراؤ کیا، کیونکہ اخفا کا قاعدہ تھا. نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے تا رہا ہے. وہیں میم ساکن کے بعد ہمارا با رہا ہے. میم ساکن کے بعد جب بائے تو ہمارا اخفاء شفوی کا قاعدہ پایا جاتا ہے. اور آمن تم کے میم پر ہم اخفا بھی کرتے ہیں اور غنہ بھی کرتے ہیں. میم ساکن کے بھی ہمارے 3 قاعدے ہیں، اظہار شفوی، ادغام شفوی اور اخفاء شفوی، جن میں سے یہاں پر اخفاء شفوی پایا جا رہا ہے. اور اس آمن تم کے میم پر ہم اخفا بھی کریں گے اور غنہ بھی کریں گے. لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ. قَالُوا إِنَّا إِلَى رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. یہاں جہاں جہاں نون ساکن پر تشدید ہے وہاں دھیان رکھنا ہے کہ نون پر تشدید ہو یا میم پر تشدید ہو تو غنہ کا قاعدہ ہمارا جاری ہوتا ہے. یہاں نون پر بھی تشدید ہے دونوں جگہ اور یہاں میم پر تشدید ہے. غنہ کیا ہوتا ہے؟ ناک میں تھوڑی دیر آواز کو چھپانا غنہ کہلاتا ہے. یہاں پر ہماری وقف مطلق کی علامت تھی تو ہے، تو یہاں پر ہم وقف کر سکتے ہیں، اسی لیے ہم نے یہاں پر ٹھہراؤ کیا. ربنا فرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين
حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، یعنی وہی مد جس کے بارے میں ابھی ہم نے ذکر کیا، مد منفصل، اور پڑھنے کی مقدار 2.5 الف کی مقدار کے برابر ہم اس کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ صبروں، را واو دو زبر روں، تو اس جوائنٹ پر تنوین کے بعد کیونکہ حروف یومن میں سے واو آ رہا ہے تو اس جوائنٹ پر ہمارا اخفا بھی ہوگا اور غنہ بھی ہوگا۔ پڑھیں گے ہم اس کو صبروں، وہیں سب پہ آپ نے دیکھا کہ با پر میری آواز لوٹ رہی ہے، صب، تو اس آواز کے لوٹنے کو ہم قلقلہ کرنا کہتے ہیں۔ قاف، طا، با، جیم، دال، جب ان حروفوں پر جزم سکون ہو تو ان کو پڑھتے وقت ان کے مخرج ٹکر کھا کر الگ ہو جاتے ہیں۔ اس ٹکر کھا کر الگ ہونے کو، ہونٹوں کے مل کر جدا ہونے کو، آواز کے لوٹنے کو ہم قلقلہ کرنا کہتے ہیں۔ یہاں پر کیونکہ با ساکن ہے تو حروف قلقلہ میں سے ہمارا با آ رہا ہے۔ صبرا وتوفنا مسلمین۔ اس کے ساتھ ہی آج کا ہمارا یہ چوتھا رکوع 90 پارے کا مکمل ہوتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ رکوع کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیرہ۔